ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े आका तुम्हारे नहीं होते। मुल्तवी सुलेमान से साजिद नशवी साहब शिमला बरगाह रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुल्हाए अकीदत पेशवा मोहतरम जनाब मोहम्मद साजिद नशवी साहब सल्लल्लाहु अलैहि I'm
ترجمانی کا جسم آسمان کا چور سبحان اللہ جنت دے Allah,
اللہ والے میرے میرے منگنا نہیں پیار
در در تو ایسا خیر سکینے پا چھڑے در در دیا گدھائیا کتیا ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنون تڑپاتا دل مجبوری پر روتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے دل مجبوری پر روتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے کہ سجدوں کی کمائی ایک طرف طرف ہے باقی گدائی ایک طرف طرف سجدوں کی کمائی ایک طرف طرف ہے باقی گدائی ایک طرف طرف ہر چیز اسے مل جاتی ہے جو طرف نبی کے جاتا ہے ہر چیز اسے مل جاتی ہے جو طرف نبی کے جاتا ہے اپنے ہاتھ سے جناب محترم محمد جنید سے ہمیں سنی تشریف لائے فاطمہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے کی پیش پر میں محترم جناب محمد جنید ضیاء معصوم